بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، میں وسیم راو، دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل وسیم الطاف۔ تو کیسے آپ سب؟ امید ہے کہ سب دوست ٹھیک ہوں گے۔ دوستو، مقابلہ آج کا کافی زیادہ شاندار مقابلہ، ایک زبردست مقابلہ بہترین انداز کے ساتھ شروع ہے۔ تو کبوتر دیکھیں، ماشاءاللہ بہترین ہے ویسے دونوں پارٹیوں کے، لیکن پتہ چلتا ہے سرگار مقابلے پر ویسے کبوتروں کا۔ جتنے بھی کبوتر باد ہیں نا، ان کے جتنے بھی مقابلے سرگار ہونا، تو پتہ اس وقت چلتا ہے کہ کون سی پارٹی آج جیتنے والی ہے، تو کس کا موقع ملتا ہے اس پر کبوتر زیادہ پکڑنے کا۔ ویسے مقابلے تو آپ میرے باری باری دیکھ رہے ہیں، جتنے مقابلے چاہ رہے ہیں، نزدیک بھی کے بھی میں دکھا رہا ہوں، ساتھ ساتھ لمبی کے بھی دکھا رہا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور مقابلے ہیں وہ بھی دکھا رہا ہوں۔ مطلب ہر قسم کی کبوتر بازی سٹارٹ ہے، سٹارٹ نہیں مطلب موجود ہے میرے پاس۔ سٹارٹ تو ہوگی ساتویں ماہ سے یا اس کے بعد، مطلب آہستہ آہستہ ایسے ہی ہوگی۔ ویسے آج بارش بنی ہوئی ہے، لیکن کوئی اندازہ نہیں کہ بارش آتی ہے یا نہیں۔ تو یہ مقابلہ آپ کو لازم پسند آئے گا، باقاعدہ جیسے ڈیلی کی بیسس پر میں آپ کو مقابلہ دکھاتا ہوں، ویسے ہی یہ مقابلہ آپ کو لازم پسند آئے گا۔ ایک شاندار مقابلہ ہے، زبردست اور بہترین انداز کے ساتھ دیکھتے ہیں آج کیا بنتا ہے، کس کو موقع ملتا ہے اس بار کبوتر پکڑنے کا۔ ایک شاندار مقابلے کی شروعات بہترین اور زبردست انداز کے ساتھ۔ باقی آپ لوگ ویڈیو تو لائک کرتے ہیں، لیکن کمنٹ بھی لازم کر دیا کریں، کچھ نہ کچھ تو یار لکھ کر بھیج دیا کریں۔ ویسے اس سے کچھ اور نہیں تو حوصلہ افزائی ویسے بندے کی ہو جاتی ہے۔ باقی ایک سال یا ڈیڑھ سال ہو چکا ہے آپ سے تعلق ہے، ویڈیو بھی بناتے رہتے ہیں، جتنا مجھ سے ہو سکتا ہے مطلب میں اس کار کے مقابلے کی ویڈیو لازم دکھاتا ہوں جو میرے پاس موجود ہوتی ہے۔ جو نہیں موجود ہوتی، جس مقابلے پر میں نہیں جاتا، تو وہ مجبوری ہے باقاعدہ، لیکن عموماً ہر مقابلے پر میں جا سکتا ہوں جہاں تک مطلب میری پہنچ ہوتی ہے۔ کیا نہیں بنا رہے ہیں،
پے ہوئے سر کبوتر پیسن کبوتر خیر ہاں
Oh.
Thank you.
खड़े।